محترم طلباء کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کتاب الحج شروع کرنے سے قبل بندہ نے مناسب سمجھا کہ چند تصاویر کے ذریعے مشاعر مقدسہ کی تفصیلات بیان کر دی جائیں، جن سے انشاءاللہ تعالی کتاب الحج کا سمجھنا آسان ہو جائے گا۔ مشاعر مقدسہ ان مبارک مقامات کو کہتے ہیں جہاں حج کے مناسک سر انجام دیے جاتے ہیں۔ یہ پہلی تصویر مسجد الحرام مکہ مکرمہ کی ہے۔ خلائی سیارچے سے لی گئی اس تصویر میں مسجد کے وسط میں خانہ کعبہ یعنی بیت اللہ دکھائی دے رہا ہے، جس کے گرد عاشقان الہی کا ہجوم بھی واضح نظر آ رہا ہے۔ بیت اللہ اور مسجد الحرام کا ایک اور منظر جس میں مسجد کے اندر، چھت پر اور مسجد سے باہر ہر طرف تا حد نگاہ لوگ صفیں بنائے نماز میں مصروف ہیں۔ خانہ کعبہ کا قریبی منظر جس میں بیت اللہ کا دروازہ دکھائی دے رہا ہے، دروازے کے ساتھ ہی خانہ کعبہ کے کونے پر حجر اسود نصب ہے، یہیں سے طواف کی ابتدا کی جاتی ہے اور یہیں پر طواف کا اختتام ہوتا ہے۔ طواف کا طریقہ یہ ہے کہ بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد کہہ کر حجر اسود کا بوسہ لیا جاتا ہے اور پھر دروازے کی جانب چلتے ہوئے بیت اللہ کے گرد سات چکر لگائے جاتے ہیں اور ہر چکر میں حجر اسود کا اسی طرح بوسہ لیا جاتا ہے۔ جب سات چکر پورے ہو جائیں تو یہ ایک طواف مکمل ہوا۔ ہر طواف کے بعد دو رکعت نماز پڑھنا ضروری ہے۔ بے انتہا ہجوم کی وجہ سے حجر اسود تک پہنچنا چونکہ نہایت مشکل کام ہے، نیز اس سے دوسرے لوگوں کو بھی تکلیف ہوتی ہے، لہذا بہتر یہ ہے کہ دور سے ہی حجر اسود کی سیدھ میں کھڑے ہو کر دونوں ہاتھ اٹھا کر ہتھیلیوں کا رخ حجر اسود کی جانب کرتے ہوئے بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد کہہ کر پھر ان ہاتھوں کو بوسہ دے دیا جائے۔ لوگوں کی سہولت کی خاطر سعودی حکومت نے حجر اسود کے سامنے زمین پر سنگ مرمر کی سیاہ پٹی بنا دی ہے۔ سنگ مرمر کی سیاہ پٹی سے ہی طواف کی ابتدا اور اسی پر طواف کی انتہا ہوتی ہے۔ تصویر میں یہ سیاہ پٹی واضح طور پر نظر آ رہی ہے، جبکہ دوسرا خط طواف کا رخ بتلا رہا ہے کہ طواف کرنے والا اس رخ پر چلتے ہوئے بیت اللہ کے گرد چکر لگاتا ہے، یعنی دوران طواف بایاں کندھا بیت اللہ کی طرف رہتا ہے۔ حجر اسود کا ایک قریبی منظر۔ حجر اسود کے گرد چاندی کا بہت بڑا چمکدار حلقہ لگا ہوا ہے۔ اس تصویر میں یہ دکھلایا گیا ہے کہ چاندی کے حلقے کے وسط میں حجر اسود آٹھ چھوٹے ٹکڑوں کی شکل میں لگا ہوا ہے۔ بیت اللہ کی ایک اور تصویر جس میں بیت اللہ کا دروازہ دکھائی دے رہا ہے، دروازے کے قریب ہی کونے پر حجر اسود کو دیکھا جا سکتا ہے۔ بیت اللہ کے دروازے اور حجر اسود کے درمیان کی جگہ کو ملتزم کہتے ہیں۔ ملتزم ان مقامات میں سے ہے جہاں مانگی جانے والی دعائیں اللہ تعالی قبول فرماتے ہیں۔ نیز اس تصویر میں مقام ابراہیم کی سنہری جالی کی نشاندہی بھی کی گئی ہے۔ یہ وہ مقام ہے جہاں حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے نماز ادا کی تھی۔ مقام ابراہیم کا ایک قریبی منظر۔ عقب میں بیت اللہ کا دروازہ کھلا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ مقام ابراہیم کا ایک اور منظر۔ اس سنہری جالی کے اندر وہ پتھر موجود ہے جس پر کھڑے ہو کر حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے بیت اللہ کی دیواریں تعمیر فرمائی تھیں۔ پتھر پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قدموں کے نشانات آج بھی موجود ہیں، جنہیں اس جالی میں سے بآسانی دیکھا جا سکتا ہے۔ مقام ابراہیم پر نصب سنہری جالی کا اندرونی منظر۔ چاندی کے چوکھٹے میں موجود پتھر پر قدموں کے نشانات نمایاں ہیں۔
چاندی کے چوکٹھے میں موجود حضرت ابراہیم علیہ الصلات والسلام کے قدموں کے نشانات والے پتھر کی ایک اور تصویر، ایک اور تصویر جس میں چاندی کے چوکٹھے میں بند پتھر پر حضرت ابراہیم علیہ الصلات والسلام کے قدموں کے نشانات نمایاں ہیں، ارد گرد چاندی ہے اور درمیان میں گہرائی میں سرخ مائل پتھر دکھائی دے رہا ہے جس میں دراڑیں پڑی ہوئی ہیں۔ بیت اللہ کی ایک اور تصویر جس میں مقام ابراہیم کی سنہری جالی بھی نظر آ رہی ہے، تصویر میں بیت اللہ کے ساتھ ہی نصف دائرے کی شکل کی ایک دیوار کو واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے۔ بیت اللہ کا یہ حصہ حطیم کہلاتا ہے، یہ بھی دراصل بیت اللہ ہی کا حصہ ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے قبل ایک مرتبہ سیلاب سے بیت اللہ کی عمارت کو شدید نقصان پہنچا تو قریش نے بیت اللہ کی تعمیر نو کی، اور اس تعمیر میں صرف حلال مال خرچ کرنے کی شرط لگائی، مگر حلال مال کو جب جمع کیا گیا تو اس سے سارے عمارت تعمیر نہیں ہو سکتی تھی، چنانچہ کچھ حصے پر تو عمارت بنا دی گئی جبکہ باقی حصے پر چھوٹی سی دیوار بنا کر اسے اسی طرح چھوڑ دیا گیا، یہی حصہ حطیم کہلاتا ہے۔ مگر اس کا فائدہ یہ ہوا کہ اب کسی عام شخص کی بھی یہ تمنا ہو کہ میں بیت اللہ کے اندر جا کر نماز ادا کروں تو وہ حطیم کے اندر نماز ادا کر کے اپنی اس تمنا کو پورا کر سکتا ہے۔ مسجد الحرام کی ایک اور تصویر، تصویر میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ایک برآمدہ باقی عمارت سے الگ ہو کر دور تک چلا گیا ہے، اس برآمدے میں سعی کی جاتی ہے، اس برآمدے کے کونے پر صفا پہاڑی ہے جبکہ دوسرے کونے پر مروہ پہاڑی ہے، صفا اور مروہ کے درمیان سات چکر لگانے کا نام سعی ہے، سعی کی ابتدا صفا پہاڑی سے کی جاتی ہے، صفا سے چلتے ہوئے مروہ پہاڑی پر پہنچیں تو یہ ایک چکر مکمل ہوا، پھر واپس صفا پر پہنچیں تو دو چکر ہوئے، اس طرح ساتواں چکر مروہ پر مکمل ہوتا ہے۔ تصویر میں صفا اور مروہ کی نشاندہی کی گئی ہے، تصویر میں نظر آنے والے دونوں گنبدوں کے نیچے صفا اور مروہ کی پہاڑیاں موجود ہیں۔ عمرہ صرف طواف اور سعی پر مشتمل ہوتا ہے، جس کا طریقہ یہ ہے کہ میقات سے احرام باندھ کر تلبیہ پڑھا جائے اور عمرے کی نیت کی جائے، پھر بیت اللہ کا طواف اور صفا اور مروہ کے درمیان سعی کی جائے تو عمرہ مکمل ہوا، اب بال منڈوا کر یا چھوٹے کروا کر احرام اتار کر عام کپڑے پہن لیے جاتے ہیں۔ دوسرے زاویے سے لی گئی مسجد الحرام کی ایک اور پرانی تصویر جس میں صفا مروہ کی نشاندہی کی گئی ہے، صفا اور مروہ کے برآمدے کا اندرونی منظر جس میں لوگ سعی کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، چھت پر دو سبز نشانات دیکھے جا سکتے ہیں، سعی کے ساتھ چکروں کے دوران سعی کرنے والا جب بھی یہاں پہنچے تو ایک سبز نشان سے دوسرے سبز نشان تک ہلکی رفتار سے دوڑ لگائے، دوڑنے کا یہ حکم صرف مردوں کے لیے ہے۔ اس نقشے میں ان مقامات کی وضاحت کی گئی ہے جہاں مناسک حج سر انجام دیے جاتے ہیں، عمرے کا طریقہ تو مختصر طور پر بیان کر دیا گیا، اب حج کا طریقہ بھی مختصراً یاد رکھیں۔ حج کا طریقہ یہ ہے کہ حاجی میقات سے احرام باندھ لے اور تلبیہ پڑھ کر حج کی نیت کر لے تو حج شروع ہو جاتا ہے، مکہ مکرمہ پہنچ کر حاجی ایک طواف اور سعی کر لے اور پھر مکہ مکرمہ ہی میں مقیم رہے، اس دوران جس قدر طواف کرنا چاہے کر سکتا ہے، یہاں تک کہ ذی الحجہ کی آٹھویں تاریخ آ جائے، یہ یوم الترویہ کہلاتا ہے۔ آج حاجی مینا روانہ ہوتے ہیں اور وہاں ظہر، عصر، مغرب، عشاء اور اگلے دن کی فجر کی نماز ادا کرتے ہیں، یہ پانچ نمازیں مینا میں ادا کرنا سنت ہے۔ فجر کی نماز پڑھ کر عرفات روانگی کی تیاری کرے، یہ نویں ذی الحجہ اور یوم عرفہ ہے،
آج کا دن عرفات میں گزارے اور خوب کثرت سے استغفار و مناجات میں مشغول رہے۔ سورج غروب ہونے کے بعد مغرب کی نماز پڑھے بغیر ہی مزدلفہ روانہ ہو جائے۔ مزدلفہ پہنچ کر عشاء کے وقت مغرب اور عشاء کی نماز اکٹھی باجماعت ادا کی جاتی ہے۔ یہ رات مزدلفہ میں گزارنا واجب ہے۔ رمی جمرات کے لیے یہیں سے کم از کم 49 کنکریاں جمع کر لے۔ فجر کے بعد سورج طلوع ہونے سے ذرا پہلے مینا روانہ ہو جائے۔ یہ 10ویں ذوالحجہ اور عید کا دن ہے۔ آج کے دن صرف بڑے جمرے پر 7 کنکریاں مارے۔ ہر کنکری مارتے وقت بسم اللہ اللہ اکبر کہے۔ پہلی کنکری مارتے ہی تلبیہ بند کر دے۔ اس کے بعد اگر قربانی کرنا چاہے تو قربانی کر لے، اور پھر سر کے بال منڈوا کر یا چھوٹے کروا کر احرام اتار دے اور کپڑے پہن لے۔ عید کے 3 دن کے اندر کسی بھی وقت مکہ مکرمہ جا کر طواف زیارت کر لے۔ حج میں یہ طواف فرض ہے۔ اگلے روز یعنی 11 ذوالحجہ کو ترتیب سے پہلے چھوٹے جمرے کو، پھر درمیانے کو، اور پھر بڑے جمرے کو 7 کنکریاں مارے۔ 12 ذوالحجہ کو بھی اسی طرح ترتیب سے تینوں جمرات کو 7 کنکریاں مارے۔ 13 ذوالحجہ کی رمی اختیاری ہے، اگر نہیں کرنا چاہتا تو آج کی صبح صادق سے پہلے پہلے مکہ مکرمہ چلا جائے۔ اگر 13 تاریخ کے صبح صادق طلوع ہو گئی اور حاجی مینا میں ہی مقیم تھا تو آج بھی ترتیب سے تینوں جمرات کو 7 کنکریاں مارے۔ وطن واپسی سے پہلے طواف وداع کر لے۔ طواف وداع پر مناسک حج مکمل ہو گئے۔ یاد رہے کہ یہ حج افراد کا طریقہ بیان ہوا جس میں قربانی کرنا واجب نہیں، جبکہ حج کے باقی دو طریقے یعنی حج قران اور حج تمتع میں قربانی کرنا ضروری ہے۔ سامنے دیے گئے نقشے میں ان تمام مبارک مقامات کی وضاحت کی گئی ہے جو ابھی بیان ہوئے۔ حج عمرے کی مختصر وضاحت تصاویر کے ذریعے مکمل ہوئی، جبکہ باقی تفصیل انشاءاللہ کتاب الحج میں آ جائے گی۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔